अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं फुल स्टॉप और मैं हूं इकरा हारिस। नया आर्मी चीफ कौन होगा, ये वो बहस है जिस बहस को इमरान खान साहब अब आम पब्लिक के ड्राइंग रूम्स में, जलसा गाहों में ले आए हैं। ये सिलसिला कब शुरू हुआ कि अब आर्मी चीफ के तकर्रुर पर, तैनाती पर, वैसे तो अक्सर हर दफ़ा जब भी कोई आर्मी चीफ लगना होता है हम देखते हैं मीडिया पर भी उसकी बहस होती है, सियासी हलकों में भी होती है, लेकिन इसकी जो डिस्कशन थी वो हमेशा सियासतदानों के दरमियान बंद कमरों में ज़्यादा होती रही है। इसकी डिस्कशन सिर्फ खबरनामे तक होती रही है, लेकिन अब अवामी जलसों में इस पर बात की जाती है और बड़ी खुल कर बात की जाती है। हालांकि ये ऐसा सेंसिटिव मामला है कि अगर ये कहा जाए कि इस पर मुल्क की सलामती लगी होती है तो ये कहना गलत नहीं होगा। लेकिन अब चूंकि इमरान खान साहब ने एक नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है जब उन्होंने ये बात की कि आसिफ अली जरदारी और मियां शहबाज शरीफ जो हैं वो अपनी पसंद का आर्मी चीफ लगाना चाहते हैं ताकि उनकी करप्शन और लूटे हुए माल को सपोर्ट मिल सके, ताकि कोई उनसे पूछे ना कि ये सारा पैसे कहाँ से आया। तो एक तरह से तो उन्होंने अपने बयानिए में एक ऐसी धड़ेबंदी का जिक्र किया है जो मुबैना तौर पर खान साहब बताते हैं कि आर्मी के अंदर मौजूद है। हालांकि इस तरह का बयान देना इंतहाई गैर जिम्मेदाराना था जो इमरान खान साहब की जानिब से दिया गया। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने फिर इस पर बात की, उन्होंने ये चाहा और इस ख्वाहिश का इजहार किया कि एक तो फेयर एंड फ्री इलेक्शंस होने चाहिए और दूसरा अगर इसके लिए कोई ऐसी प्रोविज़न मौजूद है कि आर्मी चीफ को तौसी मिल सकती है तो उन्हें तौसी दे देनी चाहिए। अब इस पर कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं शहर इक़्तिदार में कुछ सियासी हलकों के अंदर बातचीत इस हवाले से बड़ी गहरी तौर पर हो रही है और इसके पीछे कुछ वजूहात भी हैं और इसी का जिक्र आज हम इस वीलॉग में करने भी वाले हैं। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के मामले पर बड़ा वाज़े तौर पर जो है वो कह दिया गया था फ़ौज की जानिब से कि आर्मी चीफ जो हैं वो तौसी नहीं लेंगे और अपनी मुद्दत पूरी होने पर रिटायर हो जाएंगे और उसके बाद नए आर्मी चीफ का तकर्रुर किया जाएगा। अब यहाँ पर एक बहुत अहम पॉइंट है और वो काबिल ज़िक्र है और शायद अक्सर लोग इससे वाकिफ़ भी हैं और वो एक बड़ा टेक्निकल पॉइंट है कि जनरल बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत में तौसी है, वैसे तो वो नवंबर को रिटायर हो जाएंगे, लेकिन आपको याद होगा जो आसिफ सईद खोसा साहब का फैसला था उसके मुताबिक उनकी जो मुद्दत मुलाजमत है वो मई के अंदर पूरी होती है। तो बहुत सारे हल्के ऐसे हैं जो ये चाहते हैं कि मई तक जो है वो अपनी जिम्मेदारियाँ संभालें। तो अगर अब वो मई तक अपनी जिम्मेदारियाँ संभालते हैं और तौसी ले लेते हैं तो होगा क्या और कौन चाहता है कि ऐसा हो, इस पर अब थोड़ी सी हम रोशनी डालेंगे और इस पर हम बात करते हैं। तो एक तरफ तो है मियां शहबाज शरीफ साहब जो ऑब्वियसली हुकूमत में है, वज़ीर आज़म है और चाहेंगे कि उनकी मर्ज़ी का आर्मी चीफ आए, और दूसरी जानब इमरान खान साहब ये चाहते हैं कि वो नया आर्मी चीफ लगाएं और ये जो हुकूमत है इसका कोई हाथ ना हो आर्मी चीफ के तकर्रुर में, क्योंकि उन्हें लगता है कि चूँकि ख़ुद ये हुकूमत मेरिट पर नहीं है इसलिए वो ये तकर्रुर भी मेरिट पर नहीं करेंगे। तो शहबाज शरीफ ऐसा क्या करेंगे या ऐसा क्यों चाहते हैं, इसके पीछे भी दो अहम वजूहात हैं। पहली ये कि चूँकि टेक्निकल तौर पे जनरल बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत है वो मई में पूरी होती है, तो अगर वो एक्सटेंशन ले लेते हैं मई तक तो उनके बाद जो 4 जनरल्स सीनियरिटी पर हैं, अगर वो एक्सटेंशन ले लेते हैं तो अप्रैल में उनकी अपनी मुद्दत जो है वो ख़त्म हो जाती है और इस तरह वो आर्मी चीफ की दौड़ से बाहर हो जाएंगे। और उसके बाद जो 2 टॉप सीनियर रह जाते हैं जो आर्मी चीफ के लिए जिन्हें कंसिडर किया जाएगा, उनमें एक तो है जनरल नदीम अंजुम जो कि DGISI हैं और दूसरे हैं कोर कमांडर मुल्तान जनरल मोहम्मद चिराग हैदर साहब। सो ये 2 लोग रह जाएंगे। अब बज़ाहिर इस्लामाबाद में सियासी हलकों में ये बातचीत हो रही है कि शहबाज शरीफ चाहते हैं कि जनरल नदीम अंजुम जो है वो बन जाए आर्मी चीफ। अगर जनरल नदीम अंजुम आर्मी चीफ बनते हैं तो उनके लिए आसान रास्ता ये है कि जनरल बाजवा तौसी ले लें और तौसी जब वो ले लेंगे तो जो टॉप मोस्ट सीनियरिटी लिस्ट के अंदर नाम आएगा वो जनरल नदीम अंजुम का आएगा। वैसे तो शहबाज शरीफ साहब के पास ये अख्तियार मौजूद है कि वो वैसे भी उन्हें नीचे से उठाकर उनका नाम ऊपर ला सकते हैं और उन्हें आर्मी चीफ बना सकते हैं, लेकिन अगर वो ये रास्ता फॉलो करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली सीनियरिटी के ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि अगर सीनियरिटी की लिस्ट को फॉलो नहीं किया जाएगा तो फिर से फ़ौज के हलकों के अंदर ऐसी चहमगोइयाँ होती है कि सीनियर्स को नज़रअंदाज किया गया है। तो इसीलिए शहबाज शरीफ साहब
خبریں یہ ہیں کہ قائل کر رہے ہیں جنرل باجوہ کو کہ وہ ایکسٹینشن لے لیں اور مئی تک جو ٹیکنیکلی ان کی مدت ہے اس کو پورا کریں. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ شہباز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ چونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب اور آرمی چیف کے درمیان اس وقت ایک بات تنازع بنی تھی اور وہ تنازع تھا جنرل فیض حمید کی تقرری کا, اور عمران خان صاحب نہیں چاہتے تھے کہ انہیں تبدیل کیا جائے. تو شہباز شریف کے ذہن میں کہیں نہ کہیں یہ بات ہے کہ اگر جنرل باجوہ ایکسٹینشن لے لیتے ہیں تو اس کے بعد جنرل ندیم انجم جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے شاید فیورٹ نہیں ہیں, اور سینیورٹی کی لسٹ پہ جب وہ ان کا نام آ جائے گا تو وہ نئے آرمی چیف بن جائیں گے. اور جو شفافیت اور الیکشنز کی بات ہوتی ہے یا پھر نیوٹرلز کی بات ہوتی ہے یا پھر عمران خان صاحب کی طرف سے جو الزامات عائد کیے جاتے ہیں اس حوالے سے جو ہے وہ نون لیگ کا پلڑا بھاری رہے گا. یہ وہ تمام محرکات ہیں جن پر آج کل شہر اقتدار میں بڑی زور و شور سے باتیں ہو رہی ہیں. تاہم یہ ساری چیزیں ڈپینڈ اس بات پر کرتی ہیں کہ جنرل باجوہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. ویسے تو پاک فوج نے بڑی کیٹیگریلی کہا تھا کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے, لیکن کل ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے بھی اشارہ دے دیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہے ان کی مدت ملازمت میں توسیع ہو جائے, اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہو جائیں. لیکن سوال پھر یہاں پر اٹھتا ہے کہ عمران خان صاحب ہی وہ تھے جنہوں نے جلسوں کے اندر نیوٹرل کے کردار پر کافی سوال اٹھائے ہیں. دوسری جانب شہباز شریف صاحب ہیں جو بالکل نہیں چاہیں گے کہ ان کا دور حکومت ہے تو کوئی اور آرمی چیف کی سلیکشن کرے, اور اس میں فیورٹ بھی ہے. لیکن ہوں کچھ بھی, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی ہو وہ ملک کی سلامتی کے لیے بہتر ہو. لیکن فی الحال یہ خبریں بہت تیزی سے گردش کر رہی ہیں شہر اقتدار میں, ان سیاسی حلقوں میں, ان فیصلہ سازوں کے درمیان کہ آخر ہونے کیا والا ہے, اور کوشش کی جا رہی ہے کہ انہیں منا لیا جائے کہ وہ توسیع لے لیں, کیونکہ ٹیکنیکلی طور پر ان کی مدت ملازمت مئی میں پوری ہوتی ہے. لیکن یہ فیصلہ بہرحال انہوں نے کرنا ہے. لیکن سوال پھر یہی ہے کہ عمران خان صاحب یا پھر سیاسی قیادت کو ان فیصلوں کو مل بانٹ کر جو ہے مل کر حل کر لینا چاہیے, نہ کہ انہیں سیاسی جلسوں کی زینت بنا دینا چاہیے جیسے کہ خان صاحب بناتے بھی رہے ہیں اور بنا بھی رہے ہیں. لیکن یہ ایکسکلوزیو نیوز جو ہم آپ کو دے رہے ہیں اور جس پر آج ہم نے یہ ویلاگ بھی کیا, اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہمیں تھوڑا سا آئیڈیا اور بیک گراؤنڈ اس حوالے سے مل سکے کہ آخر اس کی ٹیکنیکلٹیز کیا ہیں اور اس کی وجوہات کیا بن رہی ہیں. اوبویسلی مسلم لیگ نون عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ خائف ہے ان کی پاپولیرٹی سے, اور انہیں لگتا ہے کہ اگر وہ الیکشنز کے اندر جائیں گے تو نہیں کامیاب ہو پائیں گے, اور کہیں نہ کہیں خان صاحب کو یہ بھی خدشہ ہے کہ شاید کوئی رزلٹس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرے. جو بھی ہوگا وہ وقت بتا دے گا, لیکن اس کا جو فائنل فیصلہ ہے, بال جس کی کورٹ میں ہے وہ جنرل باجوہ کی کورٹ میں ہے. کل عمران خان صاحب نے جو کامران خان کو انٹرویو دیا اس کے بعد سوشل میڈیا پر بھی بڑا ایک طوفان چلا, اور یہ کہا گیا کہ شاید خان صاحب کو کہیں نہ کہیں سے بیانیے میں تبدیلی کے اشارے ملے ہیں, جو وہ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے تعلقات جو ہے وہ بہتر ہو جائیں. اس وقت ورکنگ ریلیشن شپ گورنمنٹ اور شہباز شریف صاحب کے درمیان بھی بہت بہترین ہے, لیکن ویسے ہی سیلاب کی صورتحال ہے. اور عمران خان صاحب سے جب بار بار یہ پوچھا گیا کہ آپ ان فیئر اینڈ فری الیکشنز کے دوران کھل کر اور کیٹیگوریکلی کہیں گے کہ آپ توسیع چاہتے ہیں, تو اس پر انہوں نے کھل کر جواب تو نہیں دیا, لیکن اشاروں میں انہوں نے اس بات کا اظہار ضرور کیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ آرمی چیف کو توسیع دی جائے. لیکن یہاں پر ایک بات قابل ذکر ہے اور یاد رکھنے والی ہے کہ تاریخ کے اندر جب سینئرز کے علاوہ نیچے سے کسی کو اٹھا کر جو ہے وہ آرمی چیف بنایا گیا ہے, تو اس پر فوج کے اندر بھی تھوڑی سی مایوسی ہوتی ہے اور فوج کے اندر بھی باتیں ہوتی ہیں, اور اس کے علاوہ سیاسی قیادت پر بھی سوال اٹھتے ہیں. لیکن یہ شہباز شریف صاحب کا استحقاق بھی ہے اور ان کی چوائس بھی ہے, لیکن شہباز شریف اس وقت محتاط ہو کر کھیلنا چاہتے ہیں. شہباز شریف کے حوالے سے جو ان کی خواہش ہے وہ یہی ہے کہ جنرل ندیم انجم جو ہے وہ سینیورٹی کی لسٹ میں ٹاپ پر آئیں, وہ میرٹ پر آئیں, اور اس کے بعد کوئی سوال نہ اٹھے ان کی تقرری پر, اور وہ ڈائریکٹ آرمی چیف کے لیے جو ہے وہ نامزد ہو جائیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر وہ جو 4 نام ہیں سینئرز کے, جنرل ندیم انجم سے پہلے اور کور کمانڈر سے پہلے, پھر ان میں سے ایک نام کو کنسیڈر کیا جائے گا اور انہیں آرمی چیف بنایا جائے گا. اب یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ جنرل باجوہ اس ٹیکنیکل ایکسٹینشن کو, جو کہ اصل میں ٹیکنیکل ایک ایشو ہے کہ ان کی مدت اس طرح پوری ہو سکتی ہے, وہ کرتے ہیں مئی تک یا نہیں کرتے, کیونکہ اگر نہیں کریں گے تو اپریل کے اندر تو لازماً یہ جو باقی سینئر 4 جنرلز ہیں وہ پھر اس دور سے باہر ہو جائیں گے. تو یہ فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے, لیکن اس چیز کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس وقت سیلاب کی بھی صورتحال ہے, ملکی معاملات بھی ہیں, الیکشنز بھی ہیں, اور بائی چوائس عمران خان صاحب نے کہیں نہ کہیں اپنے بیانات سے, اپنی تقاریر سے اس معاملے کو تقسیم کا شکار کر دیا ہے, اس معاملے کو ایک عجیب سا رنگ دے دیا ہے, ایک ڈویژن اور ایک گروپ بندی جو ہے وہ کریٹ کر